बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, कई ऐसे लोग हैं जिनके दिमाग में एक सवाल चल रहा होगा कि क्या यहूदी भी मुसलमानों की तरह रोज़ा रखते हैं। तो हम आपको यहाँ पर बताते चलें कि हाँ, यहूदी भी रोज़ा रखते हैं। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको यहूदी धर्म के इन्हीं अजीब व गरीब तौर तरीक़ों के बारे में बताने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि यहूदी धर्म के लोग कितने रोज़े रखते हैं और इनका रोज़ा रखने का तरीक़ा क्या है। और यही नहीं, यहूदी धर्म के लोग अपने रोज़े के बीच यानी रोज़े की हालत में कौन कौन से हैरत अंगेज़ और अजीब व गरीब काम करते हैं, ये जानकर यकीनन आपके भी होश उड़ जाएंगे। इसलिए दोस्तों, आज की हमारी ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले, अगर आपको दीन इस्लाम के रोज़े अच्छे लगते हैं तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें। दोस्तों, जिस तरह से इस्लाम धर्म में रमज़ान एक मुबारक और बाबरकत महीना है जिसमें तमाम मुसलमान 30 दिन के रोज़े रखते हैं और अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगते हैं, वैसे ही यहूदी धर्म से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी अपने तय किए गए वक्त और अपनी औकात के हिसाब से रोज़ा रखते हैं। लेकिन अगर इनके रोज़ा रखने का तौर तरीक़ा देखा जाए तो इनमें और इस्लाम धर्म में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। याद रखें, यहूदी धर्म यानी बनी इसराइल दुनिया के बड़े धर्मों में से एक धर्म है। बनी इसराइल कौम अल्लाह ताला की लाडली कौम में से एक हुआ करती थी। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने 48 अंबिया किराम को इनके बीच में भेजा था। मगर ख़ास तौर पर यहूदी धर्म की निस्बत यानी लगाव हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ की जाती है, क्योंकि इनका नस्ली ताल्लुक़ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से था, जिनका लक़ब इसराइल था, इसलिए उनको बनी इसराइल भी कहा जाता है। दुनिया के हर धर्म और मज़हब की तरह यहूदी धर्म भी अपने अलग अलग तौर तरीक़े रखता है। मज़हब इस्लाम की तरह यहूदियों में अज़ान भी दी जाती है, इबादत भी की जाती है और रोज़े भी रखे जाते हैं। लेकिन इनका तरीक़ा और वक्त के लिहाज से देखा जाए तो इनमें और इस्लाम धर्म में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। दोस्तों, रोज़े का तस्वुर किसी न किसी तरह से दुनिया के लगभग हर एक धर्म और हर एक कौम में पाया जाता है। इसी तरह से हम आपको बता दें कि यहूदी धर्म में रोज़े फ़र्ज हैं, जिसे यौम किप्पूर के नाम से जाना जाता है। ये रोज़े सूरज डूबने से लेकर अगले रोज़ अंधेरा छा जाने तक होता है और इसका फासला लगभग 25 या 26 घंटों का होता है। इसके अलावा यहूदी धर्म में 40 रोज़ों का भी जिक्र आता है। इन रोज़ों के बारे में कहा जाता है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर की पहाड़ी पर गए थे तो उस वक्त आपने वहाँ पर 40 दिन का रोज़ा रखा। इस दौरान आपने वहाँ पर ना ही कुछ खाया और ना ही कुछ पिया। यहूदियों की किताब तौरात में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उन रोज़ों का जिक्र इस तरह से आया है, और मूसा खुदावंद के पास 40 दिन और 40 रात रहे, ना रोटी खाई और ना ही पानी पिया। इसके अलावा तौरात में यहूदियों पर आशूरा का रोज़ा भी फ़र्ज़ किया गया है। इस रोज़े का जिक्र कुछ यूँ आया है, ये तुम्हारे लिए अब भी फ़र्ज़ होगा कि 7वें महीने की 10 तारीख़ को तुम में से हर एक, क्या देसी क्या परदेसी, हर एक नफ्स का सियम यानी कि रोज़ा रखे और उस दिन कोई भी काम न करे, क्योंकि इस रोज़ तुम्हारी पाकीज़गी के लिए तुम्हारे वास्ते कफ़ारा दिया जाएगा। तुम अपने सारे गुनाहों से खुदावंद के आगे पाक हो जाओगे। दोस्तों, एक मशहूर किताब सीरतुन नबी में है कि यहूदियों में रोज़ा फ़र्ज़ है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पहाड़ी पर 40 दिनों तक भूखे प्यासे रुके थे, यानी 40 दिनों तक आपने भूख प्यास से गुजारे थे। इसलिए आमतौर पर यहूदी धर्म के लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैरवी में 40 दिन का रोज़ा रखना अच्छा समझते हैं। लेकिन 40 दिन का रोज़ा उन पर हर हाल में फ़र्ज़ है, जो उनके 7वें महीने की 10 तारीख़ को आता है, जिसे आशूरा कहते हैं। कहा जाता है कि इसी दिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात के 10 ख़ास अहकामात इनायत हुए थे, इसलिए तौरात में इन रोज़ों की निहायत ताकीद की गई है। अब अगर यहूदी धर्म के फ़र्ज़ रोज़ों की बात की जाए तो याद रखें, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में बनी इसराइल पर एक ही रोज़ा फ़र्ज़ था, जिसे यौम कुफुर का रोज़ा कहा जाता था। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर बेशुमार नबी बनाकर भेजे, जिन्होंने मुख्तलिफ तादाद में रोज़े रखे और उन्होंने अपने लोगों को भी रोज़े रखने की इजाज़त दी।
اس لیے یہودی لوگ یوم کفر کے روزے کے علاوہ دوسرے بے شمار روزے بھی رکھنے لگے۔ یاد رکھیں، یہودی دھرم میں روزہ سورج ڈوبنے سے شروع ہوتا ہے اور تقریباً 25 گھنٹے بعد اگلے روز نئی رات کے شروع ہونے کے وقت یعنی کہ اگلے روز اندھیرا چھا جانے تک رہتا ہے۔ اس دوران یہودی لوگ کھانے پینے اور جسمانی تعلقات بنانے سے پوری طرح پرہیز کرتے ہیں۔ مطلب کہ یہودیوں کے روزے میں کھانے پینے، نہانے، کریم یا لوشن لگانے، تیل یا پرفیوم استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ جسمانی تعلقات بنانے کی بھی مناہی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہودیوں کے روزے میں حیران کن بات تو یہ ہے کہ یہودی اپنے روزے کے دوران چمڑے کی جوتی جو کہ آرام دائق سمجھی جاتی ہے اسے بھی نہیں پہنتے ہیں، اور پھر جب دن گزر جاتا ہے تو شام کے بعد وہ اپنے خدا کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہودی دھرم میں 4 اور روزے بھی رکھے جاتے ہیں جو صبح صادق سے لے کر سورج ڈوبنے تک رکھے جاتے ہیں۔ اور یہی نہیں، یہودی دھرم میں دولہا اور دلہن بھی اپنی پاکیزہ زندگی کی شروعات کرنے کے لیے اپنی شادی والے دن روزہ رکھتے ہیں۔ یعنی کہ یہودی دھرم کے ماننے والے لوگوں میں اگر کسی لڑکا یا لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو وہ اپنی شادی والے دن آگے کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اس دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہودی دھرم کے ماننے والے لوگوں میں اگر کبھی کوئی وبا پھوٹ پڑی یعنی کہ کوئی بڑی بیماری آ جائے یا پھر اگر کوئی آسمانی آفت یا کوئی قہر آ جائے تب بھی یہودی دھرم کے لوگ اس آفت کو ختم کرنے کے لیے روزہ رکھتے ہیں۔ یا پھر یہودی دھرم کے ماننے والے لوگوں میں اگر کسی بڑے آدمی کی موت ہو جائے یعنی کہ کوئی بڑا آدمی وفات پا جائے تو اس کے بعد اس بڑے آدمی کی یاد میں بھی یہودی دھرم کے لوگ روزہ رکھتے ہیں۔ یعنی کہ یہودی دھرم میں کسی بڑے آدمی کے مرنے پر بھی روزہ رکھنے کا رواج عام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اس دنیا سے پردہ فرما گئے تھے اس دن کا روزہ بھی یہودی لوگ رکھتے ہیں۔ تورات میں موجود جن روزوں کا ذکر ملتا ہے وہ روزے بابل کے عاشوری کے دوران یہودیوں پر مقرر کی گئی تھی، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان روزوں میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ کیونکہ یہ روزے نفلی تھے اس لیے ان کو یہودی مذہب میں زیادہ مقبول حاصل نہ ہو سکی، لیکن کچھ پرہیزگار یہودی ہر پیر اور جمعرات کے دن کا روزہ بھی رکھتے ہیں۔ ان کا عقیدہ کچھ یوں ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جمعرات کو کوہ طور کی پہاڑی پر تشریف لے گئے اور پیر کے دن واپس آئے، اس لیے وہ بھی ان کی یاد میں ہر جمعرات اور پیر کے دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہودی مذہب کی کتابوں میں ایک ایسے گروہ کا ذکر بھی ملتا ہے جو کہ اپنے استاد کے نقش قدم پر چلتا ہوا جنگلوں اور بیابان میں جا پہنچا۔ ان کی کتاب میں اپنے گناہوں کی معافی اور آخرت کی تیاری کے لیے روزے رکھنے پر زور دیا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ نہ صرف اپنے 40 روزے رکھتے ہیں بلکہ موقع کے مناسبت سے بھی روزے رکھتے ہیں اور اپنے گناہوں سے نجات حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہودی اور مسلمانوں کے روزے میں کیا بڑا فرق ہے؟ تو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہودی اور مسلمان کے روزے میں سحری کا فرق ہے۔ یہودی روزہ تو رکھتے ہیں لیکن سحری نہیں کرتے۔ اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا کہ سحری کھانا بھی ایک عبادت ہے۔ دوستو، آپ یہ بھی یاد رکھیں کہ دین اسلام کی طرح یہودیوں میں نماز بھی پڑھی جاتی ہے، لیکن ان کے نماز پڑھنے کا طور طریقہ بھی مسلمانوں سے بہت الگ ہے۔ یعنی کہ یہودیوں اور مسلمانوں کی نماز میں بھی بہت زیادہ فرق ہے۔ یہودیوں کے نزدیک نماز کے بجائے اپنے خدا کا شکر ادا کرنا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی طلب کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہودیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ خدا نے ان کو یہ زندگی دی ہے، تورات جیسی مقدس کتاب عطا کی ہے، اس لیے ان پر بھی فرض ہوتا ہے کہ وہ بھی اپنے خدا کی تعریف کریں اور اس کی عبادت کریں۔ اسی وجہ سے یہودی دھرم میں انفراطی اور اجتماعی دونوں نماز ہیں۔ انفراطی نماز کسی بھی وقت ادا کی جا سکتی ہے، جیسے کہ کسی بھی اہم موقع پر، جیسے کہ کوئی دکھ مصیبت دور ہونے پر، کوئی بیماری سے نجات حاصل ہونے پر، یا پھر کسی بھی خوشی کے موقع پر پڑھی جاتی ہے، جبکہ اجتماعی نماز دن میں صرف 3 بار ہی پڑھی جاتی ہے۔ یاد رکھیں، یہودی اپنی نماز میں بلند آواز سے اور خوبصورت آواز اور لے کے ساتھ تورات کی تلاوت کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ اپنی نماز کے دوران کبھی رکوع میں چلے جاتے ہیں تو کبھی بڑے بڑے سجدے کرنے لگ جاتے ہیں۔
تو کبھی کھڑے کھڑے جھومنے لگتے ہیں، تو کبھی زور زور سے تورات کی تلاوت کرنے لگتے ہیں، تو کبھی جھک جاتے ہیں، تو کبھی سجدہ کرنے لگتے ہیں۔ اسی طرح سے کرتے کرتے یہودی لوگ اپنی نماز کو مکمل کر لیتے ہیں۔ امید کرتے ہیں دوستو آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آج کی معلومات آپ کو سمجھ میں آئی ہو تو ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔